السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد. ناظرین اکرام، امام محمد بن اسماعیل بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح بخاری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فرمان کو بیان کیا ہے. حدیث کا نمبر ہے 6138. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرن او لیسمت، یعنی جو شخص اللہ تعالیٰ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ اچھی بات کہے یا چپ رہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان مختصر ہے لیکن مفہوم کے اعتبار سے بہت وسیع ہے، اور اس کا تعلق ہماری معاشرتی زندگی سے ہے کہ جو شخص اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے اسے کس طرح زندگی گزارنی ہے. اسے اس طرح زندگی گزارنی ہے کہ جب بات کرے تو اچھی بات کرے ورنہ خاموش رہے. یعنی زبان کا کسی کی برائی میں استعمال کرنا، زبان سے گالی دینا، زبان سے کسی کی غیبت کرنا، کسی کی چغلی کرنا، کسی کی برائی کرنا، اس سے اپنی زبان کو روکیں، اپنی زبان یعنی زبان سے پرہیز کریں، بری باتوں سے پرہیز کریں، اور جب بات کریں تو اچھی بات کریں، خیر کی بات کریں، بھلائی کی بات کریں، انسانیت نوازی کی بات کریں، اچھے اخلاق کا مظاہرہ کریں ورنہ خاموش رہیں. ہمارے معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے بہت بولنے کی، اور کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بہت بولنا عقل مندی کی علامت ہے، اور بہت بولنے سے میں سامنے والے کو مرعوب کر لوں گا. لوگ یہ سمجھیں کہ صاحب یہ بہت قابل ہے، بہت باصلاحیت ہے. تو یقین جانیے ایسا کچھ بھی نہیں ہے. بہت بولنے والا آدمی عقل مند نہیں ہوتا ہے، ہر بات میں ٹانگ اڑانے والا آدمی باصلاحیت نہیں ہوتا ہے، ہر چیز میں اپنی رائے دینے والا آدمی صاحب الرائے نہیں ہوتا ہے. اس لیے ہر شخص کو بولنے سے پہلے تولنا چاہیے، بولنے سے پہلے سوچنا چاہیے کہ میں کیا بات کر رہا ہوں، موقع کیا ہے، محل کیا ہے، مجھے کیا کہنا ہے اور کن الفاظ کا استعمال کرنا ہے. ان ساری چیزوں کو سوچتے ہوئے آدمی کو گفتگو کرنی چاہیے، زبان کھولنی چاہیے، تبھی خیر نکلے گی، بھلائی نکلے گی، اور انسان جھوٹ سے، فریب سے، مکاری سے، دھوکے سے، چغلی سے، غیبت سے بچے گا، پرہیز کرے گا. کتنی عمدہ تعلیم ہے اسلام کی کہ فلیقل خیرن اول یسمت، تم جب بات کرو تو اچھی بات کرو ورنہ خاموش رہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسی سے متعلق ایک فرمان اور بھی ہے جس میں آپ نے فرمایا، من سکت سلاما، کہ جو خاموش رہا وہ امن و امان میں رہا، محفوظ رہا. تو زیادہ بولنے سے آدمی پھنس جاتا ہے اور برائی کی طرف چلا جاتا ہے، پھر اسے جواب دینا مشکل ہو جاتا ہے اور وہ بہت سی خرابیوں کے اندر پھنستا چلا جاتا ہے. اس لیے اپنی زبان پر کنٹرول کریں، بات کریں تو خیر کی بات کریں ورنہ خاموش رہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.